आगे आपने कहा है कि मिर्ज़ा साहब ने बतौर चैलेंज पेश किया है अपनी ज़िंदगी को और लोगों को चैलेंज किया है, किसी ने कबूल नहीं किया। शम्स साहब, आपको शायद इल्म ना हो, मिर्ज़ा साहब के हर चैलेंज को कबूल किया गया है। मिर्ज़ा साहब ने तफसीर का चैलेंज किया, कबूल किया गया। मिर्ज़ा साहब ने आसमानी निशान दिखाने का चैलेंज किया, कबूल किया गया। मिर्ज़ा साहब ने मुबाहले का चैलेंज किया लोगों की तरफ से, कबूल किया गया। मिर्ज़ा साहब ने इस बात का भी चैलेंज किया कि मेरी माजी की ज़िंदगी दिखा दो कि उसमें कोई ऐब हो या कुछ हो, इसका भी चैलेंज कबूल किया। हर बात का चैलेंज कबूल किया गया। लेकिन मिर्ज़ा साहब के पास जब कोई बंदा चैलेंज कबूल करके पहुंचा कादियान में और उसने कहा कि मैं आ गया हूं आपके चैलेंज को कबूल करने के लिए, तो मिर्ज़ा साहब ने पता है क्या शर्तें रखी थी? जब अबू अल्फा मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह कादियान गए थे 10 जनवरी 1903 को, तो मिर्ज़ा साहब ने क्या शर्तें रखी थी उनके सामने? पहले तो इजाज़े अहमदी में लिखा कि पेशगों की पड़ताल के लिए ये कभी नहीं आएंगे कादियान। जब वो कादियान पहुंच गए महीने बाद, तो मिर्ज़ा साहब ने कहा तुम एक सतर लिखोगे, मैं 1 घंटा तकरीर करूंगा उस पर, इस शर्त पर मैं तुम्हारे साथ गुफ्तगू करूंगा। तो मिर्ज़ा साहब के चैलेंज को जब कबूल किया गया तो मिर्ज़ा साहब ने इस तरह से शर्तें पेश की। लिहाजा ये बात आपकी दुरुस्त नहीं है कि मिर्ज़ा साहब ने चैलेंज किया और लोगों ने कबूल ना किया। मिर्ज़ा साहब के हर चैलेंज को कबूल किया गया था। अगर आपको एतबार ना हो कि मिर्ज़ा साहब के हर चैलेंज को कबूल किया गया है, तो आज 3 जून 2020 को मैं वो चैलेंज कबूल करते हुए आपसे बार बार पूछ रहा हूँ कि जो आप दावा कर रहे हैं, दलील भी तो दावे के मुताबिक होनी चाहिए। दावा आपका ये है कि मामूर मिन अल्लाह या मबऊस मिन अल्लाह के दावे के बाद लोग उसका इनकार करते हैं, उसकी मुखालफत करते हैं। मैं आपसे पूछता हूं कि इस दावे पर दलील दें, मिर्ज़ा साहब ने कब दावा किया और उनकी मुखालफत कब हुई? आपने कहा 82 वाला ले लें या 91 वाला ले लें। इस तरह नहीं होता शम्स साहब। आपने बताना है कि देखो जी 1882 में मिर्ज़ा साहब ने मामूर मिन अल्लाह होने का दावा किया और मामूर मिन अल्लाह होने की वजह से लोगों ने उनकी मुखालफत की। ये फ़क़द लबिस्तु फ़ीकुम उमरन मिन क़ब्लिही, इसकी दलील ये है कि 1882 में मिर्ज़ा साहब ने मामूर मिन अल्लाह होने का दावा किया, फौरन मिर्ज़ा साहब की मुखालफत शुरू हो गई। मैं 1882 से पहले की ज़िंदगी आपके सामने पेश करूंगा और आपको ही सालस बनाऊंगा कि शम्स साहब आप बताएं कि ये शख्स जिसकी 1882 से पहले की ये ज़िंदगी है, क्या वो मामूर मिन अल्लाह हो सकता है? आपने ही बताना है शम्स साहब कि 1882 के बाद जब मिर्ज़ा साहब ने मामूर मिन अल्लाह होने का दावा किया तो उनकी मुखालफत नहीं हुई, क्योंकि ये एक मुबहम दावा था। मामूर मिन अल्लाह क्या होता है? मामूर हूं मैं मामूर मिन अल्लाह हूं। तो इसकी तो किसी ने मुखालफत अगर नहीं की तो आप वो वाला दावा लें जिसकी मुखालफत की गई। 1891 में मिर्ज़ा साहब ने मसीह मऊद होने का दावा किया, मिर्ज़ा साहब की मुखालफत की गई, बिल्कुल ठीक है, कुफर का फतवा लगा, आप वो पेश करें। मैं 1891 से पहले की मिर्ज़ा साहब की ज़िंदगी आपके सामने रख के आपसे कहूंगा कि शम्स साहब ये है मिर्ज़ा साहब की ज़िंदगी के वाक़यात, आप बताएं क्या इस तरह का शख्स मामूर मिन अल्लाह हो सकता है? मैं गाली नहीं दूंगा, बदज़बानी बद कलामी ये मेरी आदत नहीं है। आपको ही जज बना के आपसे पूछेंगे शम्स साहब ये मिर्ज़ा साहब की ज़िंदगी के वाक़यात आपके सामने हैं, अब बताएं कि आपका फैसला क्या है। लेकिन फैसला आपने करना है, हद आपने मुकर्रर करनी है, क्योंकि आपने जो दावा किया है और दलील बनाने की कोशिश की है सूरह यूनुस की इस आयत के टुकड़े को, फ़क़द लबिस्तु फ़ीकुम उमरन मिन क़ब्लिही, जब आपने इसको अपनी दलील बनाने की कोशिश की है तो शम्स साहब आपने ही बताना है कि देखो जी मिर्ज़ा साहब के फलां दावे के बाद फलां मुखालफत हुई। आप वो दिन, महीना, तारीख या उनका दावा और उनकी मुखालफत लोगों की पेश करें, मैं उनसे पहले की ज़िंदगी आपके सामने पेश करूंगा। ये मेरा वादा है। इंशाल्लाह मैं मुंतज़िर हूँ आपके जवाब का। आप मेरे सामने मिर्ज़ा साहब का दावा रखें और लोगों की मुखालफत भी रखें कि देखो जी मिर्ज़ा साहब ने फलां दावा किया तो फलां फलां बंदे ने इस तरीके से मुखालफत की। भले मौलाना बटालवी की मुखालफत रखें या किसी भी और आलम दीन ने मिर्ज़ा साहब की उनके दावे की वजह से मुखालफत की हो, तो आप उसे बतौर दलील पेश तो करें, फिर उससे पीछे जाएंगे। मैं आपकी बात को, आपकी इस दलील को मान चुका हूं, हालांकि ये दलील थी नहीं, लेकिन मैंने इसको तस्लीम कर लिया है कि चले 1 मिनट के लिए इसको ही दलील मान लेते हैं कि दावे के बाद लोगों की मुखालफत दावे की वजह से होती है। ठीक है, मिर्ज़ा साहब की दावे की वजह से मुखालफत हुई, आप बताएं किस दावे की वजह से मुखालफत हुई, कौन सा दावा था, कब किया और किसने मुखालफत की और कैसे की? आप बताएं, हम उससे आगे नहीं जाएंगे, उससे पीछे वाला हिस्सा आपके सामने पेश करेंगे।
منتظر ہوں میں آپ کے جواب کا جناب علی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد۔ مکرم عامر صاحب، کفار مکہ نے کس سینس میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا، وہ تو کفار قریش کی زبان سے ہی ہم فیصلہ کر سکتے ہیں، نہ آپ کو فرشتوں کو دیکھنے والی بات کہنے کی ضرورت ہے اور نہ ہی مجھے کوئی اور وجہ بتانے کی ضرورت۔ ترمذی میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ ابو جہل نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا، انا لا نکذبک ولکن نکذب بما جئت بہ، ہم آپ کو جھوٹا نہیں کہتے بلکہ اس چیز کو جھوٹ سمجھتے ہیں جسے آپ نے لایا ہے۔ غرض رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی چیز وحی الہی یا یوں کہیے قرآن کریم، یہ ان کے لیے قابل قبول نہیں تھا۔ تو غالباً آپ بھی میرے خیال میں یہی بات مراد لیتے ہیں، اور ایسا ہو تو پھر اس بات پہ ہمیں اختلاف کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہی بات ختم ہو جاتی ہے۔ اب رہی بات یہ کہ کیا احمدی انہی معنوں کے عین مطابق حضرت بانی جماعت احمدیہ کی صداقت کا استدلال آیت قد لبثت فیکم عمرا سے لیتے ہیں یا نہیں، یعنی بالکل انہی معنوں میں لیتے ہیں یا نہیں، جیسا کہ آپ نے وہاں پہ پوچھا تھا۔ تو ہمارا دعویٰ ہے کہ بالکل انا لا نکذبک ولکن نکذب بما جئت بہ کا بعینی وہی منظر حضرت مرزا صاحب کے ساتھ ہوا، یہ ہمارا دعویٰ ہے۔ جس طرح قریش مکہ کے درمیان ایک معروف شخصیت ابو جہل نے یہ جملہ بولا، ایسا ہی حضرت مرزا صاحب کے زمانے میں اس وقت کی ایک معروف شخصیت، مرزا صاحب کے ہم مکتب عالم، جس نام کو رحمہ اللہ کی دعائیہ کلمات کے ساتھ آپ نے عامر صاحب یاد کیا، میرا مطلب مولوی محمد حسین بٹالوی ہے۔ اب میں ذیل میں یہاں مولوی صاحب کی تالیف مجلہ اشاعت السنہ جلد نمبر 7 نمبر 6 7 8 پر مبنی براہین احمدیہ کے اوپر ریویو انہوں نے لکھا تھا، ان میں سے اصل ان کے مجلہ میں سے 3 صفحات یہاں پہ میں پوسٹ کرتا ہوں نیچے، یہ ہماری طرف سے نہیں، ہماری کتاب میں سے نہیں، انہی کی کتاب میں سے۔ پھر انشاءاللہ دیکھتے ہیں مولوی صاحب کے نزدیک بانی جماعت احمدیہ کیسے تھے، اور لوگ کیا ان کو جھوٹے سمجھتے تھے یا ان کی لائی ہوئی چیزوں کو۔ تو یہ بات ہم انشاءاللہ اس کو پڑھتے ہوئے ہمیں آگے پتہ لگ جائے گا۔ دیکھتے ہیں، آئیے۔ براہین احمدیہ پر ایک لمبی ریویو دینے کے بعد آخر میں مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی اپنی رائے بتا رہے ہیں۔ دیکھیں جو پہلے صفحہ میں نے پوسٹ کیا اس کے دیکھیں نیچے خلاصہ حاشیہ در حاشیہ نمبر 4 دیکھیں۔ یہ این کتاب کا خلاصہ مطالب ہے، اب ہم اس پر اپنی رائے نہایت مختصر اور بے مبالغہ الفاظ میں ظاہر کرتے ہیں۔ دیکھیں کیا ظاہر کرتے ہیں، کہتے ہیں ہماری رائے میں یہ کتاب اس زمانے میں اور موجودہ حالات کی نظر سے ایسی کتاب ہے جس کی نظیر آج تک اسلام میں تالیف نہیں ہوئی اور آئندہ کی خبر نہیں، لعل اللہ یحدث بعد ذلک امرا، اور اس کا مؤلف بھی اسلام کی مالی و جانی و قلمی و لسانی و حالی و قالی نصرت میں ایسا ثابت قدم نکلا ہے جس کی نظیر پہلے مسلمانوں میں بہت ہی کم پائے گئے ہیں یا پائی گئی ہیں۔ ہمارے ان الفاظ کو کوئی ایشیائی مبالغہ سمجھے تو ہم کو کم سے کم ایک ایسی کتاب بتاؤ جس میں جملہ فرقہ مخالفین اسلام خصوصاً فرقہ آریہ سماج و برہم سماج سے اس زور شور سے مقابلہ پایا جاتا ہو، اور 2-4 ایسے اشخاص انصار اسلام کے نشاندہی کریں جنہوں نے اسلام کی نصرت مالی و جانی و قلمی و لسانی کے علاوہ حالی نصرت کا بھی بیڑا اٹھا لیا ہو، اور مخالفین اسلام اور منکرین الہام کے مقابلے میں مردانہ تحدی کے ساتھ یہ دعویٰ کیا ہو، جس کو وجود الہام کا شک ہو وہ ہمارے پاس آئیں، آ کر اس کا تجربہ و مشاہدہ کریں، اور اس تجربہ مشاہدہ کا اقوام غیر کو مزہ بھی چکھا دیا ہو۔ اب یہ ہے ان کی اپنی رائے مؤلف براہین احمدیہ کے بارے میں، یعنی حضرت مرزا صاحب کے بارے میں۔ اب اگلے جملے دیکھیں، یہ میں دوسرے صفحے پہ پہنچا ہوں، دیکھیں اب لوگوں نے کیا کہ انکار کب کیا، کیوں کیا۔
मौलवी साहब लिखते हैं, मगर अफसोस सद अफसोस, सबसे पहले इस किताब की खूबी बरहक इस्लाम नफ़ार आसानी से बाज़ मुसलमानों ही ने इनकार किया है, और बरतबक अतजालून रिज़्क़कुम अन्नकुम तुकज़्ज़िबून, इस एहसान मुअल्लिफ के मुकाबले में कुफरान करके दिखा दिया। अब ये कुफरान की वजह आगे बता रहे, देखें, उनके इस इनकार और कुफरान का मोरिद व मूजिब मुअल्लिफ किताब के वही इल्हामात हैं जो इस किताब के अखस बरक़ात से हैं। इन इल्हामात को बाज़ मुसलमान तो सिर्फ गैर सही और गैर मुमकिन और नाकाबिले तस्लीम बताते हैं, और बाज़ यानी लुधियाना वाले, शायद लुधियाना वाले उनको खुलम खुला कुफर करार देते हैं। अब देखें, मिर्जा साहब को कुफर नहीं करार दिया उन्होंने, मिर्जा साहब को झूठा नहीं कहा, उन्होंने जो इल्हामात लाए हैं उन्हीं को कुफरान करार दिया, उन्हीं का कुफरान, उन्हीं को झूठ करार दिया है। तो यही तो बात मैंने दलील के तौर पर पेश किया, अबू जहल की जुबानी और यहाँ मौलवी मोहम्मद हुसैन बटालवी की जुबानी। फैसला करें दोस्त सुनने वाले। फिर मैंने वो इसमें हज़रत मिर्जा साहब के अपने अल्फाज में जो तहद्दी किया, चैलेंज के, उसका जिक्र किया था। ये बात इतनी नहीं है, हज़रत मिर्जा साहब ने खुद इसको अपनी सदाकत के लिए बतौर दलील और तहद्दी के, चैलेंज के पेश किया, और मैं कहता हूं किसी ने कबूल नहीं किया। ये हमारे आमिर भाई कहते हैं कबूल किया गया, कईयों ने कई चैलेंज को कबूल किया। सवाल यहाँ कईयों की बात नहीं, कई चैलेंज, मुख्तलिफ चैलेंज का जिक्र अब हमारा मौजू है, बात नहीं है। हमारा इस वक्त मौजू सिर्फ ये है, इस टॉपिक को, इस चैलेंज को किसने कबूल किया, दूसरे चैलेंज को नहीं, इसको, वो आप पेश करें। मैं अर्ज कर रहा हूं, मिर्जा साहब ने किताब तज़किरतुश शहादतैन में इस बात को बतौर तहद्दी पेश किया, चैलेंज पेश किया। आप कहते हैं ये चैलेंज कबूल किया गया, तो मेरा सवाल ये है, कबूल किसने किया था, दलील दें। क्या कबूल करने वाले ने आपकी तरह दावा की तारीख और दिन और साल का भी मुतालबा किया था? अगर किया था तो दलील दें, और नहीं किया था तो आपको आज क्यों जरूरत पड़ी है तारीख मांगने की? उस जमाने में आपके हम मकतब उलमा उन्होंने कभी तारीख नहीं मांगी। आप कह रहे हैं उन्होंने कबूल, चैलेंज किया है, कबूल किया, तो बताएं, दलील दें। बगैर तारीख के, और उन्होंने जायज तारीख के साथ हो तो तारीख दलील दें, और बगैर तारीख के तो उसकी दलील दें। तो जिस तरह उस जमाने में इसको कबूल किया गया, आज आप अगर कबूल कर सकेंगे तो दलील पेश करें। फिर भी आपकी सहूलत के लिए मैंने कहा था, आप सालों के पीछे ना पड़ें, 83 से ले लें या 91 से ले लें, कोई मसला नहीं। क्योंकि बात यह है, क्योंकि आज तक दुनिया में किसी भी मामूर में अल्लाह की दावा की तारीख के साथ दलील नहीं मांगी गई। दावे की तारीख को लेकर उसके मुताबिक दलील नहीं मांगी गई, बल्कि मशहूर वाक़यात के हवाले से तज़किरा होता रहा है। तो वही यहाँ पर भी होना चाहिए, और हज़रत मिर्ज़ा साहब के ज़माने में भी ऐसा ही हुआ है। अगर मैं जो कह रहा हूँ गलत है, किसी ने चैलेंज कबूल किया था तो दलील के साथ पेश करें। तज़किरतुश शहादतैन की अगर आपको दलील चाहिए तो सफ़ा चाहिए तो मैं पोस्ट करूंगा, मेरे नज़दीक आपको ज़रूरत नहीं है, आपने इनकार नहीं किया। अगर आपको उसके लिए असल किताब के हवाला चाहिए तो मैं देता हूँ कि मैंने कोई नया तहद्दी, नया चैलेंज नहीं किया। मैंने हज़रत मिर्ज़ा साहब की बात को दोहराया है, और आपने कहा कि आज की तारीख में उसे कबूल करता हूँ, तो करें, दलील पेश करें, उसके बाद इंशाअल्लाह आगे बात होगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मोहतरम शम्स साहब, आपकी ऑडियोज़ मैंने सुन ली हैं। सुन तो मैंने काफ़ी घंटे पहले ली थी, लेकिन मैं बिज़ी था। अब मैं फारिग हुआ हूँ। उम्मीद है कि आप कोशिश करेंगे। साथी कह रहे थे कि दिन में कम से कम 2 दफ़ा तो जवाब दोनों साथियों को देना चाहिए एक दूसरे का। आपकी इस ऑडियो में आप फरमा रहे थे कि ये बात ठीक है, ये मेरी दलील ठीक है, इस पर एतराज़ नहीं है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मुशरिकीन मक्का और कुफ़ार इस सेंस में सच्चा नहीं मानते थे। वो कहते थे हम आपको झूठा नहीं कहते, हम उस कलाम को सच्चा नहीं मानते जो आप पर नाज़िल हो। आपने तिरमिज़ी की हदीस भी पेश की। आप मेरे करीब होते तो मैं आपका माथा चूम लेता, आपने मेरी बात की तस्दीक कर दी है। बहुत अच्छी बात। यही मैं कह रहा हूँ 2-3 रोज से कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इस सेंस में लोगों ने झूठा कहा, इस सेंस में मुखालिफों ने उनका इनकार किया, उनकी सच्चाई का।
لیکن کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہتے ہیں کہ فلاں بندہ میری بات کا گواہ ہے، جبکہ وہ بندہ اس کا منکر ہے، وہ کہتا ہے میں آپ کی بات کا گواہ نہیں ہوں، میں آپ کے موقع کا گواہ نہیں ہوں، میں اس واقعے کا گواہ نہیں ہوں۔ یا آپ نے کبھی کسی کتاب تو خیر پڑھے ہی نہیں تھے آپ، لیکن آپ نے کبھی کسی زندگی کے واقعے کے متعلق کبھی تذکرہ کیا ہو تو کسی نے اس کو جھٹلایا ہو، ایسا کبھی نہیں ہوا۔ اس سینس میں کبھی نہیں کسی نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جھوٹا کہا، کبھی نہیں کسی کا کہا، صرف وہ اسی بات کا انکار کرتے تھے کہ آپ پر جو کلام نازل ہوتا ہے ہم اس کو نہیں مانتے۔ اب اگر آپ نے یہ دلیل مان لی، تسلیم کر لی، تو پہلے تو آپ کو یہیں پہ رک جانا چاہیے تھا اور آپ کو کہنا چاہیے تھا کہ نہیں، مرزا صاحب کو اس سینس میں لوگوں نے جھوٹا کہا کہ مرزا صاحب کسی بات کا ذکر کرتے تھے، لوگ کہتے تھے مرزا صاحب جھوٹ بول رہے ہیں۔ مثال کے طور پر میں نے 2-3 باتوں کا ذکر کیا تھا کہ ڈاکٹر جگن ناتھ نے مرزا صاحب کی بات کو جھٹلایا اور اس نے کہا مرزا صاحب آپ غلط بیانی کر رہے ہیں، میں نہیں بھاگا، آپ کا مرید حکیم نور دین یہاں سے بھاگا ہے میری اس گفتگو سے، اس نے مجھے کہا تھا کہ مرزا صاحب مردہ زندہ کر لیں گے، تو میں نے کہا مرزا صاحب کو بلاؤ، اگر مرزا صاحب آ کے مردہ زندہ کر دیں تو میں اور میری پوری فیملی مرزا صاحب کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے۔ وہ راجہ امر سنگھ، اس نے یہ معاہدہ ہمارے درمیان سے لے کر کھینچ کر وہ چاک کر دیا، ورنہ میں نے تو اس سے 5,000 روپیہ لینا تھا آپ کے مرید سے۔ ڈاکٹر جگن ناتھ جھٹلاتا رہا مرزا صاحب کی اس بات کو جب اس نے مرزا صاحب کی وہ کتاب پڑھی ازالہ وہاب۔ اسی طرح سے مولانا بٹالوی رحمہ اللہ کے متعلق مرزا صاحب نے ایک بات کہی کہ یہ عدالت میں گئے، ان کو کرسی نہ ملی، جج نے ان کو جھڑکا، مولانا بٹالوی ان کے منہ پہ کھڑے ہو کے کہتے رہے مرزا صاحب جھوٹ مت بولیں، جھوٹ مت بولیں، اس طرح واقعہ نہیں ہوا عدالت میں۔ لیکن مرزا صاحب ایسی بات کر رہے تھے، بندہ سامنے کھڑا ہو کے۔ اچھا، اور تو اور مرزا صاحب کے اپنے ہمجولی لالا شرم پت وغیرہ جو ان کے بچپن کے دوست اور قادیان کے تھے، آریہ تھے، ان کو مرزا صاحب اپنے الہامات کے گواہ بناتے تھے۔ آخر انہوں نے بھی جھٹلا دیا، انہوں نے کہا مرزا صاحب ہم آپ کے الہامات کے گواہ نہیں، ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا الہام ہوتی کیا بلا ہے، ہماری بلا جانے الہام کیا ہوتا ہے۔ تو اس طرح کا واقعہ سچے نبیوں کے ساتھ کبھی نہیں ہوا۔ سچے نبیوں کا صرف اسی سینس میں انکار ہوا کرتا تھا کہ آپ پر جو کلام نازل ہوتا ہے وہ ہم نہیں مانتے۔ تو شمس صاحب آپ کو تو وہ مثال دینی چاہیے تھی۔ اچھا، آپ نے ایک مثال دینے کی کوشش کی، اس کو دیکھتے ہیں۔ آپ نے مولانا بٹالوی رحمہ اللہ کے اس ریویو کو پیش کرتے ہوئے اس میں سے ایک بات لی ہے کہ انہوں نے لکھا ہے کہ جب مرزا صاحب نے براہین احمدیہ لکھی تو کچھ لوگوں نے مرزا صاحب کے الہامات دیکھ کر ان کا انکار کیا، ان کو ناممکن قرار دیا، کچھ نے اس کو صریحاً کفر قرار دیا مرزا صاحب کے الہامات کو۔ اچھا، یہ بات کتنی بڑی دلیل آپ نے بنانے کی کوشش کی کہ دیکھ لو جی مرزا صاحب کا بھی کلام ہی جھٹلایا گیا نا، مرزا صاحب کو تو حالانکہ مرزا صاحب کو بھی جھٹلایا گیا اور مرزا صاحب کو اس سینس میں جھٹلایا گیا جس کا میں نے ابھی اوپر ذکر کیا ہے۔ مرزا صاحب کے الہامات کو جھٹلایا لدھیانوی 2-3 بھائیوں نے، ان کو کیا جواب ملا؟ ان کو جواب دینے والا تو خود مسلم امت کا یہ فرد ہے جو کہہ رہا ہے کہ یہ جو شیر بہادر اس کے مرزا صاحب کے الہامات کو کفر کہہ رہے ہیں، ان کے پیچھے کہانی اور ہے۔ یہ پورا ریویو آپ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا، میں ان کا تذکرہ نہیں کرنا چاہتا، اس بات پہ پہلے میرا کافی اپنے بھائیوں سے اختلاف ہو چکا ہے کہ ان لوگوں نے مرزا صاحب کو کیوں کافر قرار دیا تھا یا ان الہامات کو کیوں جھٹلایا، وہ تو بعد کی بات ہے، انہوں نے تو ویسے ہی ان کو الہامن ہی کافر قرار دے دیا تھا مرزا صاحب کو۔ بہرحال ان کو دیوبند سے کیا انعام ملا، سہارنپور سے کیا انعام ملا، گنگو سے کیا انعام ملا، یہ ہمارے گھر کی بات ہے، آپ اس کو چھوڑ دیں، وہ تو کوئی بات تھی نہیں۔ ایک بندہ پوری مسلم امت میں سے آپ نے پیش کرنے کی کوشش کی کہ اس نے مرزا صاحب کے الہامات کا انکار کیا تھا اور کفر قرار دیا تھا مرزا صاحب کے الہامات کو۔ بھائی باقی تو ساری مسلم امت مرزا صاحب کے الہامات کو کفر قرار نہیں نہ دے رہی تھی، وہ صرف مولوی عبد القادر کے بیٹے ہی تھے نا، جو مولوی عبد العزیز اور مولوی محمد، انہوں نے کہا تھا نا، 2 بھائیوں نے، باقی تو مسلم امت میں مرزا صاحب کی مخالفت تو نہ ہوئی نا۔ پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مثال آپ کو پھر دینی تو نہیں چاہیے تھی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو جب قرآن پیش کیا تو ساری امت ساری قوم آپ کی دشمن بن گئی اور اس بات کو جھٹلایا کہ نہیں ہم کیسے مانیں کہ آپ پر فرشتہ آتا اور یہ کلام آسمان سے آپ پر نازل ہوا ہے۔ تو محترم شمس صاحب، آپ نے جو اپنے دعوے کی دلیل دی ہوئی ہے اس دلیل کے مطابق بھی مثال دینا۔ دلیل آپ نے سورہ یونس کی اس آیت کو بنایا تھا، فقد لبثت فیکم عمرا من قبلہ، کہ دیکھیں جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ دعویٰ کیا تھا
تو لوگوں نے ان کو جھٹلایا تھا صرف اس لیے کہ لوگ ان کے اوپر نازل ہونے والے کلام کا انکار کرتے. ٹھیک، اگر آپ نے ایک مثال تلاش کی ہے ایک مولوی کی یا دو بھائیوں کی، تو پھر آپ کو سٹینڈ لینا چاہیے 1882 کے اس الہامات کی مخالفت کا. آپ کو کہنا چاہیے بھی عامر صاحب آپ 1882 سے پہلے کی مرزا صاحب کی زندگی پیش کر دیں. اب پھر کیوں مجھے 91 کی طرف کھینچتے ہیں اور کبھی کہتے ہیں نہیں بھلے آپ 83 لے لیں، بھلے آپ 91 لے لیں؟ کیوں آپ تذبذب کا شکار ہیں؟ شمس صاحب میں نے تو آپ کو چائے صاحب کے لیے چھوڑی ہے. آپ یہی کہہ دیں کہ جی میں 1882 سے پہلے والی زندگی کو، مرزا صاحب کی زندگی کو بطور حجت آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. وہ آپ نکال کے دکھا دیں. میں آپ کے سامنے 1882 سے پہلے کا واقعہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. آگے بات چلے، چھوڑیں اس بات کو، کتنا ہم نے مزید گھسیٹنا ہے. 3 روز ہو گئے ایک ہی بات ہم کرتے جا رہے ہیں، لوگ بور ہو رہے ہیں. ایک آخری بات میں کرنا چاہتا ہوں، اور وہ آخری بات یہ ہے شمس صاحب، آپ اگر اسی بات کو فائنل سمجھ کے، حتمی سمجھ کے، اس کو اپنے لیے حجت سمجھتے ہیں تو آپ سمجھتے رہیں. لیکن جب آپ میرے سامنے اس کو بطور اصول پیش کریں گے نا کہ دیکھو جی تذکرۃ الشہادتین میں جب مرزا صاحب نے چیلنج کیا تو کسی عالم دین نے مرزا صاحب کے چیلنج کا جواب نہ دیا، اس اصول کو جب آپ اپلائی کریں گے نا تو میں اسی اصول کے تحت آپ کے گھر سے آپ کو دلیل پیش کر دوں گا کہ مرزا صاحب نے بھی جس بات کو دلیل بنایا تھا، مولانا محمد حسین بٹالوی رحمہ اللہ نے 1894 میں اس بات کو ایسے ننگا کیا تھا کہ مرزا صاحب کے سارے خیموں پر سناٹے چھا گئے تھے، کوئی بندہ بولا نہیں. 1894 سے لے کر 1908 تک، جب تک مرزا صاحب فوت نہیں ہو گئے، 14-15 سال تک اگر مرزا صاحب کی ساری زندگی میں اس بات کا جواب آیا ہو، میں شکست لکھ کر دے دوں گا. بولے نہیں مرزا صاحب، جس کو مرزا صاحب صفائی کی، اپنی سچائی کی دلیل بنا رہے تھے، اس کو مولانا بٹالوی نے ایسے روزے روشن کی طرح ننگا کر دیا کہ لوگ حیران رہ گئے. لیکن یہاں پر سناٹا چھا گیا، بولے تک نہیں 15 سال تک. ایسے نہیں ہوتا شمس صاحب، ایسا اصول نہ بنائیں کہ جی تذکرۃ الشہادتین کا چیلنج تھا وہ کسی نے قبول نہیں. اگر کسی نے قبول کیا ہے، اس زمانے میں لیک آف کمیونیکیشن کی وجہ سے کتابیں دیر سے چھپتی رہیں. کبھی آپ چیک کریں تریاق القلوب کب لکھی جاتی رہی اور کب چھپی. 1899 سے وہ لکھی جاتی رہی ہے، اور چھپی وہ کب ہے جا کے چیک کریں اس کی تاریخ. تو شمس صاحب اس زمانے کی کتابوں کو، رسالوں کو بطور دلیل کے نہ پیش کریں کہ جب مرزا صاحب نے تذکرۃ الشہادتین چھاپی تھی تو کسی نے جواب نہیں دیا، یا اگر کسی نے دیا ہے تو وہ ہم تک نہیں پہنچا تو لہٰذا بات ختم ہو گئی، ہم ثابت ہو گئے مرزا صاحب سچے. ایسے نہیں ہوتا. میں جو آپ کے سامنے کھڑا ہوں، میرے سامنے آپ مرزا صاحب کی وہ زندگی بطور حجت آپ رکھیں تو صحیح کہ جی یہ مرزا صاحب کی زندگی حجت ہے، 1882 سے پہلے کی ہے یا 1891 سے پہلے کی ہے. اس کے بعد مرزا صاحب کی مخالفت شروع ہو گئی. کریں تو صحیح پیش. اب 1882 سے پہلے کا آپ اس لیے نہیں پیش کرتے کہ پتہ ہے کہ 1882 کے بعد مرزا صاحب کی مخالفت نہیں ہوئی. 2 مولویوں نے چھوٹی سی ایک بات کی، وہ بات وہیں پہ ختم ہو گئی، دب گئی. وہ سہارنپور گئے، وہ دیوبند گئے، وہ گنگو گئے، وہ دونوں بھائی، وہ وہاں سے ان کو کیا اپنے علماء سے جواب ملا وہ ہمارے نوٹس میں ہے. مولانا بٹالوی کی چلیں چھوڑ دیں 1 منٹ کے لیے بات کہ انہوں نے تو اس کو جھٹلایا، وہ اپنے علماء سے بھی ان کی بات کو جھٹلا دیا گیا، تو وہ بات ختم ہو گئی. مرزا صاحب کی آپ وہ بات پیش کریں جو آپ کے دعوے کی دلیل کے مطابق ہے کہ جی یہ مرزا صاحب نے الہامات پیش کیے، مرزا صاحب نے یہ دعویٰ نبوت کیا، یہ دعویٰ مامور من اللہ کا کیا. اس سے پوری مخالفت شروع ہوگی، سب لوگوں نے ان کو اس بات کی وجہ سے جھٹلایا. آپ کی دعوے کے مطابق دلیل ہونی چاہیے. شمس صاحب آپ پیش کر دیں، 1882 والا ہی کہہ دیں، پھر میں آپ کو 1882 سے پہلے کی بھی ان کی زندگی پیش کر سکتا ہوں. منتظر ہوں میں آپ کے جواب کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اما بعد. میں تو جمعے کے دن کی مصروفیات کی وجہ سے یہ سوچا ہوا تھا کہ آج عامر صاحب کی آواز سننے کے بعد کچھ معذرت کروں، انشاءاللہ کل جواب دوں گا. کچھ مہلت چاہیے کہ مطالعہ اور دلائل کی تو ضرورت پڑتی ہے. مگر عامر صاحب میں نے آپ کی بات سنی ہے، آپ نے ایک بات بھی دلائل پر مبنی پیش نہیں کی، جبکہ شروع میں آپ نے مجھے سمجھایا تھا کہ مناظرہ ہوتا ہے، باریک باتوں کو دیکھنا ہوتا ہے، صرف موٹی باتیں نہیں پیش کی جاتی. آپ کی طرف سے نصیحت تھی، میں نے اس پر عمل کیا، مگر آپ نے تو ساری باتیں موٹی بتائی ہیں.
देखें आमिर साहब, आपकी बातें मेरे लिए या मेरे सामने दलील नहीं है, सिर्फ दावा है। जैसा कि मेरी बातें आपके लिए सिर्फ दावा होती हैं, दलाइल नहीं होती। दलील हमें बाहर से लाने पड़ते हैं। मैंने कुरान मजीद की पेश करदा दलील मामूरी मिन अल्लाह की सबका जिंदगी पकीज़ा होती है, कोई उसमें नुक्ताचीनी नहीं कर सकता, ये पेश किया था। और हजरत बानी जमात अहमदिया के अल्फाज में उनकी तहद्दी को भी पेश किया था, चैलेंज को। और उसकी दलील मैंने ना मेरी तरफ से बताई और ना हजरत बानी जमात अहमदिया के अल्फाज में बताया, बल्कि मैंने मौलवी मोहम्मद हुसैन बटालवी की अपनी किताब से असल सफ़ा आपके सामने पेश करके मैंने दलील सामने रखी। मगर आप तो कभी जगन्नाथ का जिक्र करते, कभी लाला शरम्बत, कभी लुधियाना वाले। कोई मुदल्लल बात करें, एक एक को लें, असल किताब के हवाले से बात पेश करें। मैंने तो उर्दू सीखी ही इसीलिए है कि लोगों की बातें ना सुनूं, बल्कि असल किताबों से असल मकसद को, असल जो मर्जा होता है और मसदर होता है, उसी को जाके खुद देखूं और पढ़ूं, फिर हकीकत को पहचानूं। तो आप दलील एक एक ले लें, एक एक बात को लें, वक्त की कोई मसला नहीं। लोग, हमारे जो ग्रुप का नाम ही राह नजात है, नजात की खातिर इंसान थोड़ा सब्र कर लेता है। एक एक बात को लें और दलील से बात करें, एक एक को दलील से मैं जवाब दिया करूंगा, एक एक का जवाब दूंगा इंशाअल्लाह। मुझे समझ नहीं आती ये बात कि फ़क़द लबिस्तु फ़ीकुम उमरन मिन क़ब्लिही अफ़ला तअक़िलून के साथ, ये कुरान की आयत है, कुरान मजीद की पेश करदा दलील है। इसके साथ आप अपनी तरफ से फर्ज शराइत क्यों करते हैं, पेश करते हैं? जुटलाने वालों की गिनती, मुखालिफों की तादाद, दावे की तारीख, दिन, महीना। हालांकि इसका जिक्र कुरान मजीद में कहीं भी नहीं है। किसी भी मामूरीन के ज़माने में ऐसी बात कभी नहीं हुई। देखें, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आए, कुरान मजीद में सूरत अस-सफ़ में जिक्र है, फलम्मा जाअहुम बिल बय्यिनाति क़ालू हाज़ा सिहरुम मुबीन। जब वो बय्यिनात लेकर उनके पास आए, तब उन्होंने कहा, इन लोगों ने कहा, ये तो खुलम खुला जादू है। क्या वो कौन सा दिन था जिस दिन ये वाक़या पेश हुआ? कोई ख़ास दिन था, या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने ये ऐलान किया था कि लोगों, आज मिसाल के तौर पर मिलादी ईस्वी 20 ईस्वी की फलां महीने की फलां तारीख है, आज मैं बय्यिनात लेकर आया हूँ आपके पास? कहीं जिक्र हुआ है? देखिए, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खुदा तआला के कलाम पेश किया, हुजूर पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कलाम इलाही नाजिल हुआ, उस पर ही तो सारा मसला हुआ, आपने भी इत्तिफाक किया। तो देखें, कुरान मजीद में इसका भी जिक्र आता है, सूरत बकरा में है, वलम्मा जाअहुम किताबुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिक़ुन लिमा मअहुम व कानू मिन क़ब्ल यस्तफ्तिहून अला लज़ीना कफ़रू फलम्मा जाअहुम मा अरफ़ू कफ़रू बिही फ़लअनतुल्लाहि अलल काफ़िरीन। तो इस आयत में ही बताया, अल्लाह ताला बताता है कि वो लोग पहले इंतजार करते थे अहले किताब के कोई ऐसे नबी आने वाले हैं, वो लोगों को समझाते भी थे, लेकिन जब फिर अमर वाक़या उनके सामने हुआ तो उन्होंने क्या किया? कुफ्र किया। तो सवाल यह है कि कलाम इलाही के नाजिल होने पर उन्होंने कुफ्र किया। क्या एक दिन में हुआ था सारे? कोई एक महीने में हुआ था, कोई एक साल में हुआ था? तो बताएं को कौन सा दिन था, कितने लोगों ने पहले दिन झुटलाया और दूसरे महीने में कितनों ने झुटलाया, एक साल के बाद कितनों ने किया, या आप इसके हिसाब पेश कर सकते हैं? वो कौन सा दिन, तारीख, महीना और साल था जिस दिन कुफार ने हजरत सालिह को कहा था, या सालिह क़द कुन्त फ़ीना मरजूअन मिन क़ब्ल हादा, या सालिह क़द कुन्त फ़ीना मरजूअन क़ब्ल हादा, सूरत हूद की आयत है, मैंने पहले भी पेश की थी कि ए सालिह, इससे पहले तुम तो हमारे पास बड़े मकबूल थे, बड़ी उम्मीदें थी तुम में। क़ब्ल हादा, इससे पहले। क्या वो कोई दिन था, कोई महीना था, या कोई साल था? पेश कर सकते हैं आप? तो किसी भी मामूर के साथ तारीख का मुतालबा नहीं किया गया, तो मैं क्यों आपको दूं तारीख? और ना ही हजरत मिर्जा साहब से उनके हम असर उलमा मुखालिफिन जो थे, उन्होंने तारीख नहीं मांगी। मगर आज 140 साल के बाद आप तारीख को शर्त बना रहे। इसलिए आमिर साहिब मोहतरम, मैंने कुरान मजीद की दलील के आयन मुताबिक हजरत बानी जमात अहमदिया की पेश करता तहद्दी को ही दोहराया था, अपनी तरफ से कोई नया दावा नहीं पेश किया।
اور آپ نے کہا تھا کہ ان کا چیلنج قبول کیا گیا تھا ان کے زمانے میں، تو بتائیں کب، کس نے، دلیل کے ساتھ پیش کریں، صرف دعویٰ تو نہیں نا کافی۔ پھر آپ نے یہ بھی کہا تھا، جہاں تک مجھے یاد ہے، کہ آج فلان تاریخ کو جون کے مہینے میں سن 2020 میں اس چیلنج کو قبول کرتا ہوں۔ اس دن سے اب تک آپ نے قبول نہیں کیا۔ امر واقعہ یہی ہے کہ آپ نے قبول نہیں کیا، انتظار باقی ہے۔ دیکھیں عامر صاحب، دنیا میں بات کرنے والے بہت ہیں، دعوے کرنے والے بھی بہت ہیں، ہم روزانہ دیکھتے ہیں، ان کو سنتے ہیں، لیکن ہمیں چاہیے کہ البینۃ علی المدعی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ دلائل، دعویٰ کرنے والے دلائل پیش کریں۔ تو جب تک دلیل سے آپ بات کریں گے نہیں کریں گے، تب تک تو میں آپ کو جواب نہیں دے سکتا۔ وہ تو نارمل بات کرنے والوں کی طرح آپ کو بھی مجھے سمجھنا پڑے گا، انہی میں شامل کرنا پڑے گا، لیکن میں نہیں چاہتا آپ ایسے۔ تو دلیل کی خاطر خود کاشتہ شرائط کے پیچھے جانا بھی ایک مناظر کے لیے مناسب نہیں ہے۔ ہاں، جبکہ وہ پیش کردہ شرائط کے لیے بھی دلیل ہو تو پھر ٹھیک ہے۔ اس لیے میں عرض کر رہا ہوں، آپ تاریخ کے پیچھے، سال کے پیچھے نہ جائیں۔ آپ مرزا صاحب کی جو حضرت مرزا بانی جماعت احمدیہ مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام کی جو زندگی ہے، ان کی جو تحدی ہے، اس کو سامنے رکھے، کوئی بھی بات پیش کریں ان کی سابقہ زندگی سے، دلیل کے ساتھ پیش کریں، آپ کو جواب دیا جائے گا۔ اس میں اس طرح شرائط لگا کے پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کہ قرآن مجید کی پیش کردہ دلیل ہے، اور سارے انبیاء جتنے آئے ہیں ان کے ساتھ یہ ہوا ہے۔ وہ جب آئے تو لوگوں نے جھٹلایا، انہوں نے تعلیم پیش کیا تو جھٹلایا، انہوں نے خلاف توقع بات انہوں نے حقیقت بیان کی تو لوگوں نے جھٹلایا۔ یہ سب قرآن میں ہے۔ میں آپ کو ایک ایک نبی کی بات کر کے نا تفصیل بڑی باریکی سے پیش کروں گا، کوئی مسئلہ نہیں۔ اردو میں، عربی میں، ہر قسم کی کتاب آپ پیش کر سکتے ہیں، لیکن اصل کتاب، اصل صفحے کے ساتھ جتنی مرضی بات کریں، لیکن ایک ایک کو لیں، مدلل کر کے، تسلی کر کے ہم اگلی بات کی طرف جائیں۔ کہ یہ مضمون، یہ عنوان آپ نے لے کر آیا، آپ کی تجویز کردہ موضوع پر بات ہو رہی ہے، تو آپ کو زیادہ اس کے پابند ہونا چاہیے۔ تو امید ہے کہ آپ دلائل سے بات کریں گے انشاءاللہ، پھر یہ مناظرہ کامیاب ہوگا انشاءاللہ۔ انتظار کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ 1882 سے پہلے بھی کوئی چیز نہیں نکال سکتے جو ویل نون ہو مرزا صاحب کے بارے میں، 1882 سے پہلے معلوم شد ہو، مشتہر ہو گئی ہو، ان کی کوئی خرابی معلوم شد ہو، مشتہر ہو گئی ہو، ایک بھی نہیں آپ نہیں لا سکتے۔ میں چیلنج کرتا ہوں، لے کے آؤ چلو۔ تو عمر نذیر کو چھوڑو جی، دفع کریں۔ کوئی اور بندہ 1882 سے پہلے کی کوئی چیز معلوم شد ہے تو یہاں پیش کرے، ایسی ہے ہی کوئی نہیں، آپ کے پلے کچھ ہے ہی نہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی شمس صاحب، آپ کی آڈیوز میں نے سن لی ہیں۔ آپ نے تقریباً تینوں آڈیوز میں ایک بات کو کئی دفعہ دہرایا ہے، بار بار آپ نے اس کا مطالبہ کیا ہے کہ یار آپ مجھ سے ڈیٹ کیوں مانگتے ہو۔ میں نے بار بار پوچھا نا، آپ 1882 سے پہلے مرزا صاحب کی زندگی پیش کرنا چاہتے ہیں یا 1891 سے پہلے؟ تو آپ نے مجھے بار بار ان آڈیوز میں کہا ہے کہ یار مجھ سے تاریخ نہ مانگو، 1882 سے پہلے لے لو یا 91 سے پہلے لے لو، جو مرضی لے لو۔ دیکھیں، ایک ساتھی آپ کے ہیں، ان کی میں نے یہاں آڈیو شیئر کی ہے، لوگ بے چین ہو رہے ہیں۔ یہ سوشل میڈیا پر اتنا ٹائم نہیں ہوتا لوگوں کے پاس کہ وہ ایک ہی بات کا رگڑا لگتا ہوا دیکھتے رہیں۔ لوگ چاہتے ہیں بات آگے بڑھے۔ آج بات آگے بڑھاتے ہیں، ذرا غور سے سنیے گا میری گزارشات۔ آپ تاریخ اس لیے نہیں بتاتے کہ آپ کو پتہ ہے میں جو بھی تاریخ بتاؤں گا اس کے پیچھے مرزا صاحب کی زندگی ناقابل بیان ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس لیے کہا تھا نا، من قبل ہی، اس سے قبل، کیونکہ لوگوں کو بھی پتہ ہے اور خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پتہ ہے کہ من قبل ہی سے کیا مراد ہے۔ جب پہاڑ پہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چڑھ کے کہا تھا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہہ دو لا الہ الا اللہ، کہہ دو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، فلاح پا جاؤ گے۔ سب کو پتا ہے کہ اس سے پہلے، من قبل ہی سے مراد ہے اس سے پہلے، جس دن ساری قوم نے جھٹلایا تھا، ایک ہی دن آیا تھا، وہ حد فاصل ہے، اس سے پہلے کبھی نہیں کسی نے جھٹلایا۔ لوگ صادق اور امین کہتے تھے آپ کو۔ اب مرزا صاحب کا وہ حد فاصل آپ کیوں نہیں پیش کرتے؟ نہ 82 کا نام لیتے ہیں، نہ 91 کا لیتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ میں 82 کا پیش کروں گا تو بھی میرے لیے مسئلہ ہے، 91 کا پیش کروں گا تو بھی میرے لیے مسئلہ ہے۔ جی تو شمس صاحب، جس طرح آپ نے میرے سامنے 1882 اور 1891 دونوں چوائسز رکھ کے آپ نے فرمایا تھا کہ بھائی جو مرضی چن لو، 1882 سے پہلے کر لو یا 1891 سے پہلے کر لو،
तो मैं भी अब आपके लिए ही ये दोनों चॉइसेस छोड़ रहा हूँ, इन दोनों में से आपने चुन लेना है। मैं एक वाक़या 1891 से पहले का पेश करने लगा हूँ, एक वाक़या मिर्ज़ा साहब की ज़िंदगी का 1882 से पहले का पेश करने लगा हूँ। आपने ही बताना है कि क्या 1891 से पहले मिर्ज़ा साहब मामूर मिनल्लाह होने के हकदार थे, उनकी ज़िंदगी इस काबिल थी कि वो मबूस मिनल्लाह या मामूर मिनल्लाह कहला सकते। आपने ही बताना है कि नहीं 1882 से पहले क्या मिर्ज़ा साहब इस काबिल थे, उनकी ज़िंदगी इस काबिल थी कि उनको मामूर मिनल्लाह कोई बंदा तस्लीम करता। ये सुनिए वाक़या 1887 का मेरे सामने उनका एक ख़त खुला हुआ है। उसमें मिर्ज़ा साहब ने लिखा हुआ है मौलाना मोहम्मद हुसैन बटालवी रहमहुल्लाह को मुखातब करके, कि कहते हैं कि शायद इन्हीं अल्फाज को आपने कलमा रंज व खफगी समझा होगा, मगर हाशा व कल्ला मेरा वो मंशा नहीं है जो आपने समझा। मैं फिर बाद अब आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ कि आइंदा अखराजात की कमी और तखफीफ की फिक्र में मैं आप ही हूँ, मगर गुज़श्ता तदारुक मेरे हद इम्कान से बाहर है। इस कसूर का मैं खुद मोतरफ हूँ। शम्स साहब, ये बताना है आपने कसूर मिर्ज़ा साहब ने क्या किया था। इस कसूर का मैं खुद मोतरफ हूँ कि जो कुछ किताब की कीमत में आया वो खर्च होता रहा। लोगों ने मिर्ज़ा साहब को बराहीन अहमदिया छापने के लिए पैसे दिए थे। मिर्ज़ा साहब ने ये कसूर किया कि वो पैसे जो लोगों ने किताब छुपवाने के लिए दिए थे कि मिर्ज़ा साहब दीन इस्लाम की खिदमत करने लगे हैं। मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि मैं एतराफ़ करता हूँ इस कसूर का, मेरा ये कसूर है कि जो पैसे लोगों ने मुझे किताब की कीमत के लिए दिए थे वो मैं इधर उधर खर्च करता रहा, मेहमानों की आमद वगैरह पर। बड़ी तफसील है इसकी लंबी। शम्स साहब, खाइन किसको कहते हैं? लोगों ने मिर्ज़ा साहब को पैसे दिए थे किताब छपवाने के लिए कि इस्लाम की खिदमत हो। मिर्ज़ा साहब ने उस अमानत में ख़यानत की और वो पैसा इधर उधर के कामों में खर्च करते रहे। मैं स्कैन लगा देता हूँ, आप पढ़ लीजिएगा और बताइएगा कि जो बंदा खुद एतराफ़ कर रहा है कि मैंने ख़यानत की है लोगों की इमानत में, क्या वो मामूर मिन अल्लाह मबूस मिन अल्लाह कहला सकता है?